قرآن کہتا ہے لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود وعیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون. قرآن کہتا ہے کہ داؤد علیہ السلام نے بھی, عیسیٰ علیہ السلام نے بھی بنی اسرائیلوں کے ایک گروپ کو لعنت کیا. اولاد پیغمبر کی ہیں اور اہل بیت مارے جاتے ہیں. انی فضلتکم علی العالمین بھی قرآن میں انہی کے متعلق ہے. کا ایک سری حکم جو نص کتاب اللہ ہوتی ہے اس کے خلاف کرنے کا کسی کو حق نہیں. مثلا کوئی آل رسول ہے وہ بدکاری کو مباح قرار دیتا ہے, ہرگز اس کو وہ حق حاصل نہیں ہے جو آل بیت کو ہونا چاہیے. اب وہ اولاد پیغمبر تھے اور سید تھے. فضلتکم علی العالمین, تمہیں آل جہان پر فضیلت عطا فرمائی, لیکن حکم کیا تھا کہ ہفتے والے دن مچھلیاں نہیں پکڑنی. اور اللہ کی شان ان کی آزمائش کے لیے ہفتے والے دن مچھلیاں, گولوں کے گول, جھنڈوں کے جھنڈ, وہ اس طرح گردنیں اٹھائی ہوئی جیسا میدان میں دوڑنے کے لیے گھوڑے آئے ہوئے ہوتے. آتی تو وہ کیا کرتے, وہ ان کو ہانک کے دریا کے کنارے تالاب بنائے ہوئے تھے, حوض بنائے ہوئے تھے, ان میں بند کر دیتے. ہفتے والے دن ان حوضوں کے دروازے بند کر دیتے اور دوسرے دن وہ مچھلیوں کو ہاتھوں سے پکڑ لیتے, کوئی دقت نہ ہوتی. یہ بہت بڑا کاروبار بن گیا تھا. اس میں گروپ بن گئے تین, ایک وہ تھے جو مچھلیاں پکڑتے تھے, ایک وہ تھے جو پکڑتے بھی نہیں تھے, پکڑنے دیتے بھی نہیں تھے, منع کرتے تھے, ایک وہ طبقہ تھا جو کہتے ہمیں کیا, کوئی گناہ کرتا ہے تو سزا بھگتے گا, ہم اس معاملے میں نہیں پڑتے. رب کریم نے ان کو بھی چارج کیا جو مچھلیاں پکڑتے تھے, ان کو بھی چارج کیا کہ جو مچھلیاں پکڑتے تو نہیں تھے لیکن منع بھی نہیں کرتے تھے, خاموش تماشائی کی طرح کھڑے رہتے تھے. یہ ویجیلنس پیپل بھی ایک رسپانسیبل ادارہ ہے, یہ جواب دہ ادارہ ہے. جو ویجیلنس آف پیپل ہے اس میں میں بھی پابند ہوں, آپ بھی پابند ہیں, بچہ بچہ بھی پابند ہے. بچے بھی کسی شخص کو اچھا یا برا کہتے ہیں, جیسے ماں باپ کو گھر میں سنتے ہیں تو پھر ان کے خلاف آواز اٹھانا یہ ویجیلنس آف پیپل ہے. تو انہوں نے کیا کیا, ان کا ہمیں کیا, کوئی برا کام کرتا ہے جہنم میں خود جائے گا, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. رب کہتا ہے اس سے ان کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے. اگر منع کرنے والوں کے ساتھ تم منع کرتے تو تمہارا ویٹ بڑھ جاتا, ایسا ممکن تھا کہ وہ اس بدی سے باز آ جاتے, لیکن نہ تم نے ان کو منع کیا نہ منع کرنے والوں کا ساتھ دیا ہے, اس لیے ہمارے کاغذات میں تم ویسے ہی مجرم ہو جیسے کہ وہ جرم کرنے والے مجرم ہیں.